السلام علیکم بلستان ومن ٹی وی دیکھنے والے تمام لوگوں کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. آج عید الاضحیٰ کا پہلا دن ہے. میں آج سب ڈویژن سلطروں میں شبوں میں یہاں پہ موجود ہوں, تو میں یہاں عید منانے آئی ہوں اسپیشلی. تو سلطروں میں عید کیسے مناتے ہیں یہاں کے لوگ, یہاں کی خواتین ہیں وہ عید کیسے مناتے ہیں, یہاں کے جو کھانے ہیں عید کے دن کے وہ کھانے وہ کس طرح بناتے ہیں, ان سب کے کھانے کا جو انداز ہے روایتی انداز ہے وہ لوگ کیسے بناتے ہیں, ان سب کا خبر میں آپ سب کو آج بلستان ملکی پیش کرنے ڈالوں گی. تو میری طرف سے دیکھنے والے تمام لوگوں کو میری طرف سے ایک بار پھر عید مبارک. خوش رہے گا, آباد رہے گا, بہت یاد رکھے گا. عید کی بکریاں جی اس کی چل رہی ہیں, میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں. ہماری عید شروع ہو چکی ہے, یعنی بکرا عید. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو گوما کا ویر, بہت پیارا منظر یہاں پہ جو یہ جی سلطر گوما سیاچن کی آخری گاؤں جو انتہائی خوبصورت گاؤں ہیں, اس ان سے مالا مال ہیں یہاں کے چاروں طرف. اچھا دن میں اچھا اچھا پرانا روایت دن تین دینو اچھا ایسے سوپ نہ جان کر دین دینو نصف ہے تعمین جو دین بروف ہے تعمین جو دین تاس کخ سے نہ دون نیمبو مار تعمین جو اور سوپ نہ نیمبو دوس پخ سے زین شکا پگوس اچھا گئی تھل تو رو گوما سیا جان انجو اور وہی سیا جان پنا سپو اچھا جو ابھی تک برقرار ہے تنجو اور دونوں نے ہم بول سب خور سا تعمین پا لیکن اچھا وقت پو ٹائم پو مین مری سبھی اچھا دے سیزن پو چھم سنگئی سب مین سب خور تعمین پا جو اور زان مین پا جو کیا شپ باستانی جان
حسيني دمبو سلاسة اللهم صل على محمد.